बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। आज एक नई वीडियो लेके हाजिर हुए हैं। बहुत सारे लोग मैसेज करते हैं, बाज भाई कोई ऐसा अमल है नहीं है कि हमारी लॉटरी निकल आए। शॉर्टकट कितने शौक से देखते हैं ना, हमारे मसले हल हो जाएं, लॉटरी निकल आए। भाई बिल्कुल होता है, लेकिन उसके लिए आपको ये अमल करना ज़रूरी है। एक अमल लाया हूँ। जिस बंदे का लॉटरी ना निकलती हो, चाहे वो पाकिस्तान में रहता है चाहे और ममालिक में रहता है, तो मेरे तमाम देखने वालों सुनने वालों, ये अमल कर ले तो इंशाल्लाह ताला अल्लाह ताला ने चाहा तो उसकी लॉटरी निकल आएगी। बात आ रही समझ में? अब लॉटरी निकालने के लिए ये है, सबसे पहले उसको ये देखना होगा कि लॉटरी के नंबर कितने हैं। 3 वाली है, 4 वाली है, 5 वाली है, 6 वाली है, 10 वाली है, 9 वाली है, जितने भी उसके डिजिट हैं, ठीक है? आपने उसके डिजिट को आपने क्या करना है, प्लस कर लेना है। मान लो, एक मिसाल देने के लिए, मान लो कि 4 डिजिट वाली लॉटरी है, ठीक है? अब 4 डिजिट वाली जो लॉटरी है, तो आप मान लो एक का नंबर है 2, दूसरे का भी 2, दूसरे का भी 2, दूसरे का भी 2, एक फॉर एग्जांपल। अब 4 हैं, अब मैं क्या करूँगा, 4 को कर दूँगा प्लस। कितने हो गए? 1, 2, 3, 4, 4 डिजिट आ गए, 4 नंबर, टोटल 4, क्योंकि हमने एक-एक कर को प्लस कर दिया। आ रही है थोड़ा-सा बात समझ को? अब इसी अगर किसी के 9 हैं, तो वो कितने डिजिट हुए? 9, एक-एक करके काउंट हुए। अब आपने मिसाल है 4 है, तो 4 को आपने नीचे प्लस कर देना है और ऐड कर देने हैं 4। कितने हो गए? 8 हो गए। हो गए 8। अब इसी तरीके से 8 हो गए, तो आपने क्या करना है, जितनी भी तादाद, मिसाल है कोई 9 वाली खेलता है, 9 9 कितने हुए? 18, है ना ये बात? यानी कि जितने भी आप कहीं लॉटरी खेलते हैं, तो आपने टोटल उसकी जो नंबर की तादाद है, वो देखनी है कि कितने वाली लॉटरी है। 3 डिजिट वाली है, 4 वाली है, 5 वाली, जितनी भी है, तो आपने वो प्लस कर देने हैं उतने उसमें। ठीक हो गया? अब मान लो कि मैंने 4 वाली खेली है, तो उसको मैं 4 और प्लस कर दूँगा, 8 हो जाएँगे। जब ये 8 आएँगे, तो जो भी फिगर आएगा, मिसाल है 8 आया है, तो आपने क्या करना है, एक सिफर लगा देना है। अब मान लो कि 8 आए थे, 4 और 4 8, उसके साथ मैंने सिफर लगा दिया। कितने हो गए? 80, 80 हो गए, ठीक है? अब क्या करना है, अब 80 के नीचे मैं 4 और ऐड कर देता हूँ। 80 के नीचे 4 मैं और ऐड कर देता हूँ। कितने हो गए? 84, है ना ये बात? ये स्क्रीन पे चलो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखें स्क्रीन पे आप। अब आप देख रहे हैं कि मैंने इसमें 4 और ऐड किए तो 84 आ गए। आ गए 84। अब ये जो 84 हैं, 84 को मैं दोनों को प्लस कर देता हूँ, 8 और 4 को। कितने हो गए? 12 हो गए, 12 हो गए। अच्छा, अब क्या करना है, अब 12 अगर 2 डिजिट एंड पे बच रहे हैं, ठीक है? 12 हो गए, 2 डिजिट बच रहे हैं, तो आपने क्या करना है, इन दोनों जो डिजिट हैं, इनको आपने प्लस कर देना है। 12 को अगर 1 और 2 को प्लस कर दो, कितने बने? पहले तुड़वा करना है 12 को। क्या करना है? तुड़वा। 1 इधर रख दिया और 2 इधर रख दिए। अब दोनों को प्लस कर दें। कितने हो गए? 12 को तुड़वा से जुड़वा किया तो 3 बच गए। 3 बच गए। अब आपने भाइयों नमाज़े फजर के बाद ये जो 3 डिजिट मिलेगा ना एंड पे आपको, आपने नमाज़े फजर के बाद 3 तस्बीह, जो ये तस्बीह निकल रही है, 3 तस्बीह आपने ये पढ़नी है। बहुत ही आसान है, कोई मुश्किल नहीं है। आपने पढ़ना है, या हय्यू या क़य्यूम अल्लाहु समद, या हय्यू या क़य्यूम अल्लाहु समद। शुरू में एक दफ़ा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या हय्यू या क़य्यूम अल्लाहु समद। ये मेरी उंगलियों को गौर से देखें ज़रा। अब वो जो समझदार लोग होंगे वो समझेंगे। अब कितना डिजिट आ रहा था? 3 आ रहा था। देखें, या हय्यू या क़य्यूम अल्लाहु समद, है ना ये बात?
یا حیو یا قیوم اللہ الصمد. اسی طریقے سے آپ کی جتنی بھی تسبیح بنتی ہیں، 4 آئے، 5 آئے، 6 آئے، 8 آئے، آپ نے 2 ڈیجٹ تو بننے نہیں دینے اینڈ پہ. جیسے 12 آیا تھا، اب میں نے 12 کو بھی توڑوا کر کے پھر جڑوا پلس میں کیا تو کتنا ہوا؟ 3 ہوا. آپ نے 3 تسبیحاں، 2 کبھی بھی آپ نے نہیں آنے دینے نیچے. 2 جب تک چل رہے ہیں آپ نے اس کو 1 کر دینا اینڈ پہ جا کے. اب ہمارے پاس جو نظر آیا تھا یہ 3 آیا ہے، تو میں نے 3 تسبیحاں نماز فجر کے بعد یہ پڑھنی ہوں گی. اب آپ کی چاہے وہ 5 ڈیجٹ کی ہے، چاہے 6 ڈیجٹ کی ہے، چاہے 7 ڈیجٹ کی ہے، چاہے 8 ڈیجٹ کی ہے یا 9 ڈیجٹ کی ہے. ٹھیک ہو گیا. یہ کیلکولیشن میں نے جو سائٹ پہ آپ کو سمجھا دی ہے، میرے خیال میں اس سے زیادہ باریکی میں نہیں سمجھا سکتا. تو آپ اس طرح جب آپ یہ تسبیح پڑھنے کتنے دن ہے، اب دیکھیں 3 میرے ڈیجٹ آئے ہیں. اب یہ تسبیح آپ نے 3 دن تک پڑھنی ہے اور 3 تسبیح پڑھنی ہے روز. اب یہاں پہ جتنے بھی ڈیجٹ آئے، 8 آئے، 9 آئے، 7 آئے، 6 آئے، ٹھیک ہے. اب ایک اور بات، اگر مان لو کہ اگر آپ کا صفر آتا ہے اینڈ پہ، کسی کا صفر اگر آ جاتا ہے، فور ایگزامپل صفر آئے گا نہیں، ویسے ایک مان لو سوال ہے، اگر صفر آتا ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ صفر کی جگہ 1 لکھ دینا ہے، پھر آپ کو 1 تسبیح پڑھنی ہوگی. کانسیپٹ دور ہو گیا. اس کو آپ نے جتنی بھی آپ کے نیچے ڈیجٹ آتے ہیں آپ نے اتنے دن کی تعداد لے لینی. اب میرے 3 آئے تھے تو میں نے 3 دن تک یا حیو یا قیوم اللہ الصمد تسبیح پڑھنی نماز فجر کے بعد. آپ کے چاہے 7 آئیں تو 7 دن تک یا حیو یا قیوم اللہ الصمد آپ کو پڑھنا ہوگا. یہ بہت ہی زیادہ مجرب عمل ہے. اور لیکن شروع کرنے سے پہلے آپ نے 7 لوگوں کو کھانا کھلانا ہوگا، یا حیو یا قیوم کی نیت کرنی ہوگی اور اللہ الصمد کے نام کے دینا ہوگا. نیت باندھنی ہے یا حیو یا قیوم کی، اور اللہ الصمد کا کھانا دینا ہوگا. اب آپ جتنے بھی لوگوں کو دیتے ہیں، مثال کے طور پہ 7 سے زیادہ بھی دے سکتے ہیں، ضروری نہیں ہے. کوئی میٹھی چیز دے دیں، کوئی چاول بنا کے دے دیں. اب بعض خاندان ایسے ہوتے ہیں، وہ خاندان کے خاندان پڑے ہوتے ہیں، اتنے بڑے بڑے خاندان ہوتے ہیں، خود ہی بنا کے خود ہی کھا جاتے ہیں. ایسے لوگ نہ کریں ایسے عمل، ورنہ یتیمی کی چانسز ہے. تو کہنے کا مطلب خود پکا کے خود نہیں کھاتے، جاہل بہت پڑے ہوئے ہیں معاشرے میں. تو کہنے کا مطلب باہر والے لوگوں کو دیتے ہیں، تو آپ نے باہر لوگوں کو دے دینا ہے. تو بھائی آپ نے پھر اس عمل کا آغاز کرنا ہے، یعنی کہ 7 لوگوں کو کھانا کھلانا ہے، پھر اس عمل کا آغاز کرنا ہے. دوستو بڑی بات اور بڑی آنکھ میرے رب کی ہے، آپ کا انشاءاللہ تعالی لوٹری لگ جائے گی. بعض لوگ مجھ سے پوچھ لیتے ہیں لوٹری کے نمبر، لیکن بھائیو یہ میں نے آپ کو فری میں دیا ہے، آپ اپنے پیسے بچائیں. جب آپ کا لوٹری کا نمبر لگ جائے تو پھر میرے بینک اکاؤنٹ میں دل کھول کے بھیج سکتے ہیں، بھیج دیجیے. بینک تو آپ کو پتہ 24 گھنٹے سہولت اویلیبل ہوتی ہے. آپ جتنا جب آپ کا لگ جائے تو پھر. اب آخری بات کے ساتھ جانا چاہتا ہوں، ایک اور بات میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں آپ لوگوں کے لیے، اور وہی بات یہ ہے کہ اگر بعض لوگوں کو کیلکولیشن، بعض لوگ پڑھے لکھے نہیں ہوتے. اب یہ جو میں نے کیلکولیشن ویڈیو میں سمجھائی ہے ان کو بعض لوگوں کو سمجھ نہیں آتی، یا بعض لوگ نہیں نکال سکتے، یا بعض لوگ نکالنا نہیں چاہتے، وہ کہتے یار کون دماغ لڑائے اس میں. تو بھائی آپ میری فیس مجھے دیں، اپنا جو لاٹری نمبر ہے، ڈیجٹ ہے، وہ مجھے دیں، میں آپ کو وہ ہنٹ بتا دوں گا نکال کے. ٹھیک ہو گیا. آپ کا ہنٹ نکال کے دے دوں گا کہ بھائی یہ آپ کا ہنٹ ہے، 4 آتا ہے، 5 آتا ہے، کیلکولیشن کر کے دے دوں گا. لیکن اس میں میری فیس ہوگی جو میرا حق بنتا ہے. محنت ہے بھائی، آخر پینسل اٹھانی ہے، اٹھا کے یوں ہاتھ یوں کرنا ہے، پھر اس کو لکھنا ہے. ٹھیک ہے؟ پھر میری آنکھیں کا جو لینس ہے پیچھے جو میرا ہے، وہ نظر میری لگے گی. دیکھو نا، محنت ہے نا. اب یہ ہاتھ ایسے تو نہیں ہل رہا، اس میں روٹی جاتی ہے، پانی جاتا ہے نا. یہ بات محنت ہے نا بھائی. کاپی پینسل قلم استعمال ہونی ہے، کاغذ خرچ ہونا ہے، پھر پنکھا چلنا ہے، اے سی چلنا ہے، وہ بھی جلانی پڑے گی لائٹ، پھر یونٹ جلیں گے. یہ ساری چیزیں تھوڑا سا ذہن میں رکھتے ہیں میرے بچے. پیسے بغیر پیسوں والے مجھ سے رابطہ نہ کرے، سختی سے منع کر رہا ہوں. پیسے رکھو گے تو پھر شاید کوئی ذہن بنے، کیونکہ بڑے فری والے لوگ ہوتے ہیں. خبردار فری والے لوگ رابطہ نہ کریں لاٹری نمبر کے لیے. پیسے یو ہیو اے منی دین کانٹینٹ ٹو می، ادروائز آئی ول بلاک یو. ان سمپل ورڈس،
I hope you understand what I am saying to you. Hope the answer, inshallah, I will come back next tomorrow and upload it a new video. Hope the answer. माफ कीजिएगा, थोड़ा शुगर लगा रहा हूँ, पैसे तो लाजमी आपको देने होंगे.